چاہتا ہے نجات کو
أنت شمس أنت بدير أنت نور فوق نوري أنت أثير وغالي أنت مصباح صدوري يا نبي حضرات آپ کی حاضری کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول مقبول فرمائے. شاندار جاندار عرس میں شرکت کے لیے جن جن لوگوں نے میدان گرم قدم سخن حصہ لیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مشاہی مشکور فرمائے. اس نورانی عرفانی محفل میں کچھ ایک لمحے ایک ایک لمحہ ایسا بھی آیا کہ جو سیاسی کچھ باتیں ایسی ہو گئیں کہ جن سے ہم لوگوں کا متفق ہونا ضروری نہیں ہے اور ہم اس سے بیزاری کا اظہار بھی کرتے ہیں اور کلمہ بھی پڑھتے ہیں, استغفار بھی کرتے ہیں. آپ لوگ بھی پڑھیے, استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب الیہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پھر پڑھیے, استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب يا رب صل على النبي خير الانام محمد وارزق شفاعته لنا ولمن نسى يوم الابد. ما لي اليك وسيله الا الصراط والنبي وعلى جميع اصحابه ما دام روحي في الجسد. يا رب بالسر الذي اودعته في الفاتحه وبما اوردته في قل والله احد. يا رب واجعل بلدنا هذا بفضلك امنا دمن لكل عدوبنا من كان في هذا البلد. اغفر لعبد المذنب القادر يوم الاسى والمبلغ كلهم ولوالديه وما ولد. ہمارے برادر نسبتی اور ہندوستان کے مشہور و معروف شاعر حضور شہید ملت کے سب سے چھوٹے اور چہیتے داماد علامہ آرزو لکھنوی کے سب سے چہیتے اور آخری شاگرد حضرت سردار عالم المعروف عالم صدیقی صاحب جن کا طویل علالت کے بعد ابھی چند ہی روز پہلے انتقال ہوا ہے, پروردگار عالم ان کی روح کو سکون عطا فرما, ان کو گناہوں کو مغفرت فرما اور ان کی اپنے فیدان طریقت کے زمرے میں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد بن عبد الجود والکرم ثم بین العلم والحلم والحکم و آلہ و صحابہ و بارک وسلم. لا إلا أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله ربانیہ صدر بار شہید ملت کی طرف سے دور و نزدیک سے تشریف لائے ہوئے تمام عقیدت پیشان بارگاہ شہید ملت کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک